कि वो हलवा खाने वाला बंदा है, वो उनके पेट इतने इतने बड़े हैं जनाब, वो गोलियां नहीं खा सकते। अगर इतने मुजाहिद हैं, अगर वो अपने आप को मुजाहिद समझते हैं तो कश्मीर की तरफ क्यों नहीं जाते? मौलाना साहब ने आज जो धरना है वो खत्म कर दिया। लेकिन इससे जब से मैं पैदा हूँगा इमरान खान का तरह आदमी पाकिस्तान में न आया और न आया। मेरे लिए तो कोई मुश्किल नहीं है, किसी पार्टी वाला भी आएगा ना बोले कि इमरान खान का तरह आदमी नहीं आएगा। और न जब तक पैदा हुआ सदर अयूब का दौर में उसने कुछ बात इस्लाम का और ये लोगों के तरीके किया। अभी ये लोग जो है ना, एक इमरान खान है जो इन लोगों ने सारी मुल्क के लिए सोच है और ये गरीब आवाम के लिए सोच है। अगर ये महंगाई इससे और भी बढ़ जाएगा हम अपना जान भी देगा, अपना जान के लिए भी हाजिर है। अपने महंगाई में इसके लिए तो बीच में मांगेगा, लेकिन इमरान खान के लिए कोई ये मैं करूंगा जिंदाबाद। मौलाना फजल रहमान साहब 13 दिन इस जगह पे मौजूद थे, कश्मीर हाईवे पे। यहाँ उनका कंटेनर था। 13 दिन वो कहते रहे कि हम लाशें उठा लेंगे, गोलियां खा लेंगे, लेकिन इस्तीफा लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। आज आपके सामने उनके कारकुनान वो वापस लौट रहे हैं, वापस जा रहे हैं। डरना भी ख़त्म हो गया है, कश्मीर हाईवे भी खुल गई है। इसके हवाले से क्या कहते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो उनके बयानात थे जो वो शुरू से देते आ रहे थे। तो आपको शायद याद होगा कि आपका कैमरा गवाह है, मैंने इसी जगह पे, इसी एरिया में जहाँ पे कदम रखने की भी जगह नहीं थी, यहीं पे खड़े होकर आपको एक प्रेडिक्शन की थी मैंने कि ये ज़्यादा दिन नहीं रहेंगे, ये 2-3-4 दिन में चले जाएंगे। उनको जाना था एक्चुअली, अब जाना तो था, लेकिन जाते हुए जो जैसे वो गए, उनके जो मुतालबात थे, अभी जिससे भी पूछें धरने में कि जी आप धरना ख़त्म हो गया, आप खुश हैं, आप कामयाब हो गए या नाकाम हो गए, वो कहते हैं जी हम कामयाब हो गए। लेकिन मुझे एक चीज़ समझ नहीं आ रही कि उनने कौन सी कामयाबी हासिल की है। उनके मुतालबात 2 थे मैन, एक वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का इस्तीफ़ा मांग रहे थे और दूसरा कह रहे थे कि धांधली हुई है। तो इन दोनों चीज़ों पे कोई एक्शन नहीं हुआ, तो कैसे बेचारे वो पता नहीं कह रहे हैं कि हम कामयाब हो गए। तो बाकी बात जो रही मौलाना साहब की बयानात की, तो बयानात वो देते आ रहे थे, इससे बयानात से उनका एक्चुअल रियल एक्शन में इस चीज़ का कोई तल्लक नहीं था। ठीक है, प्लान बी भी उन्होंने दे दिया कि जिसमें कल अहम शाहराहें जहाँ तजारती सड़कें हैं वो बंद कर देंगे। देखें, तजारती सड़कें बंद कर देंगे, इससे आम शहरी डिस्टर्ब होते हैं, पाकिस्तानी डिस्टर्ब होते हैं। ठीक है, तो अगर उन्हें कुछ करना ही है तो अपनी कौम के लिए वहाँ पे करें जहाँ से वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो ताकि वो नेक्स्ट वो वहाँ से इलेक्शन हार चुके हैं। उनको अपनी हलके में मेहनत करनी चाहिए ना। अगर आप अपने हलके में नहीं जाओगे तो आप इलेक्शन जीतोगे कैसे? ठीक है, वो तो कह रहे हैं कि इंतखाबात जो हैं वो धांधली ज़्यादा थे। कैसे धांधली ज़्यादा थे जी? जो इंतखाबात जहाँ से वो जीते हैं वहाँ पे धांधली नहीं हुई, जहाँ से वो हार गए वहाँ धांधली हुई है। ये कैसे हो सकता है? मौलाना साहब बताते खुद तो 3-4 हलकों से शायद कैंडिडेट थे, सबसे ही हार गए। सबसे हार गए ना। मौलाना फजल रहमान साहब एक्चुअली वो तो हैं नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब के जो ना, उनकी आगे बातें ला के वफाक तक, फिर वफाक की बातें उन तक, यही कुछ वो कर रहे थे। तो पीपल्स पार्टी और नून लीग भी तो जीती है ना। असल में मौलाना साहब उन्हीं को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ठीक है, तो वो जीते हैं। जहाँ से नून लीग पीपल्स पार्टी जीती है वहाँ धांधली नहीं हुई, जहाँ से पीटीआई जीती है वहाँ धांधली हो गई है। ये कैसे मुमकिन है? अगर धांधली हुई तो फिर पूरे पाकिस्तान में हुई है ना। ठीक है, जहाँ से वो हारे हैं वहाँ हुई है और जहाँ से जीते हैं वहाँ नहीं हुई। तो आपको क्या लगता है ये जो सड़कें बंद करेंगे इससे इमरान खान का इस्तीफ़ा ले सकेंगे? इस्तीफ़ा लेना, मैं आपको फिर कहूँगा कि इस्तीफ़ा वो कभी भी नहीं ले सकेंगे। इस्तीफ़ा लेने के लिए इंसान के पास पहले उनकी पार्टी के पास कोई एक मौक़िफ़ होना चाहिए, किस वजह से वो इस्तीफ़ा ले रहे हैं, क्या वजह, क्या रीज़न है उनके पास इमरान खान से इस्तीफ़ा लेने के लिए। कोई रीज़न नहीं है उनके पास। वो इस्तीफ़ा डिमांड कर रहे हैं। डिमांड अब मैं उठ के करना शुरू कर दूं कि अब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ इस्तीफ़ा दे दें, तो मैं क्या ये तवक्को रखता हूं कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ इस्तीफ़ा देंगे? नहीं। अब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है और मैं एक आम शहरी हूं। ठीक है, अब अपने जज्बात होते हैं, अपने ख्यालात होते हैं, उनका ये कहना और उनका ये सोचना कुछ बुरा नहीं है, वो सोच सकते हैं, वो भी इस मुल्क के शहरी हैं, उन्हें सोचने पे। तो मौलाना साहब यहाँ से चले गए हैं आज, तो उन्हें क्या कहना चाहेंगे? मौलाना साहब को मैं ये कहना चाहूँगा कि आप यहाँ से चले गए, आप सड़कों पे आने से बेहतर है आप अपने हलके में तवज्जो दें,
اور آپ اگر اپنے حلقے میں توجہ دیں گے تو آپ الیکشن جیت جائیں گے. اور نیکسٹ آپ پارلیمنٹ میں ہوں گے تو پارلیمنٹ آپ کے پاس بہت بہترین پلیٹ فارم ہے اپنی آواز دنیا تک پہنچانے کے لیے, پوری قوم تک پہنچانے کے لیے. اپنے حلقے میں توجہ دیں اور الیکشن جیتیں اور پھر آئیں. علی امین گنڈا پور صاحب جنہوں نے مولانا صاحب کو شکست دی ہے, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں سیٹ چھوڑوں, مولانا اب ساری زندگی بھی میرے خلاف الیکشن لڑے, میں مولانا صاحب کو جیتیں دوں. آپ علی امین گنڈا پور کی بات کر رہے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم انڈیا سے نوجوت سنگھ سدھو کو لے آئیں, اس کو بھی اگر ان کے خلاف کھڑا کریں تو وہ بھی جیت جائے گا. کیوں, وجہ کیا ہے؟ وہ فیم ہے جی, اب فیمس ہے وہ. اس نے جو باتیں کی ہیں نوجوت سنگھ سدھو نے, اس نے 14 کروڑ سکھوں کی بات کی ہے, میں اس کو 22 کروڑ پاکستانیوں کی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ وی لو یو. اس نے ہمارے دل جیت لیے ہیں. اس نے ہمارے پرائم منسٹر کے بارے میں جو باتیں کی, اس نے ہمارے پاکستان کے بارے میں جو باتیں کی, اس نے ہمارے دل جیت لیے ہیں. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں وہ پاکستانیوں کے دلوں میں رہتا ہے. اور ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا جس کا مجھے ذاتی طور پہ بہت دکھ ہوا ہے کہ اسی کنٹینر سے یہاں سے مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں بہت غلط باتیں ہوئی ہیں. مولانا طارق جمیل علماء جو پاکستان میں علماء ہیں اس وقت, ان میں وہ ایک واحد شخصیت ہے جن نے لوگوں کو آپس میں جوڑا ہے. وہ دوریاں ختم کر رہے ہیں, محبت پھیلا رہے ہیں. آج تک میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کے منہ سے کبھی کوئی غلط بات نہیں سنی کہ ان نے کسی کو ہٹ کیا ہو, کسی فرقے کو ہٹ کیا ہو. تو ایسے انسان کو برا بلا کہنا, یہ مجھے ذاتی طور پہ بہت دکھ ہوا ہے. اور ان کی صحت کے لیے بھی ظاہر ہے ان کی وہ بیمار ہیں, تو میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ انہیں جلد از جلد صحت یاب کریں. اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ مولانا صاحب سے ملنے بھی ضرور جاؤں. ٹھیک ہے, شکریہ سر. بس مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ جو دھرنا تھا وہ ختم کر دیا, تو اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, انہوں نے میں اس سے پہلے میں نے کہا انہوں نے دھرنا ختم کرنا تھا, کیونکہ اس دھرنے کا مقصد ہی کوئی نہیں تھا. یہ دھرنا جو تھا پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے کیا گیا, لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے کیا گیا. بیچارے جو لوگ اسلام آباد کے اندر بیچارے ڈیوٹیاں کرتے تھے, ان لوگوں کو تنگی ہوئی ہے, مریضوں کو تنگی ہوئی ہے, غریب لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے. بڑے لوگوں کو تو تکلیف ہوتی نہیں ہے, وہ تو اپنی کوٹھیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں. اور پریشانی بیچارے ان غریبوں کو, جو بیچارہ دن کو اپنی مزدوری کے لیے نکلتا ہے اور اپنے بچوں کے پیٹ کمانے کے لیے بیچارہ ریڑھا کھینچتا ہے, بوریاں اٹھاتا ہے, رکشہ چلاتا ہے, کوئی اور جو بھی اس کو کام ملے وہ کرتا ہے. یہ لوگ, یہ ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں. یہ دنیا دار ہے, مولانا صاحب دنیا دار ہے. اسے یہ دنیا کا ہے. اسے اگر دین کا یہ ہوتا تو یہ کم سے کم آج کشمیر کے لیے بات کرتا, آج مودی کو خوش نہ کرتا, آج RSS کے گنڈے دہلی کے اندر جشن نہ مناتے. آج کشمیر کے اندر ہندوستان بربریت کا جو کھیل کھیل رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ, وہ آپ کے سامنے ہے. آج کشمیر میں کشمیریوں کو چن چن کر ہندوستان کی فوجیں گولیاں مار رہی ہیں. ہزاروں کی تعداد میں کشمیری ہندوستان کی جیلوں میں ہے. آج انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں. آج دنیا کی امن قوتیں کہاں ہیں؟ آج امن پسند وہ لوگ کہاں ہیں جو اپنے آپ کو امن پسند کا دعویٰ کرتے ہیں؟ میں پوچھتا ہوں عالمی طاقتوں سے, کیا یہی تمہارا انصاف ہے؟ UN سے پوچھتا ہوں, اقوام متحدہ سے پوچھتا ہوں, تمہارا یہ انصاف ہے؟ ٹھیک ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بیان دیا تھا کہ ہم لاشیں اٹھائیں گے, گولیاں کھائیں گے, شہادتیں لیں گے, جناب لیکن عمران خان کا استعفیٰ لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے. دیکھیں جناب کہ وہ حلوہ کھانے والا بندہ ہے, وہ ان کے پیٹ اتنے بڑے ہیں جناب, وہ گولیاں نہیں کھا سکتے. اگر اتنے مجاہد ہیں, اگر وہ اپنے آپ کو مجاہد سمجھتے ہیں تو وہ کشمیر کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ وہ کشمیر سری نگر میں مجھے آواز اٹھا کر بتائے. وہ کشمیری ہے جو پاکستان کا پرچم لے کے پرچم کے اندر اب دفن ہوتے ہیں. یہاں کوئی انڈیا کا پرچم اٹھا کر دیکھے نا. میں پوچھتا ہوں لوگوں سے, تم یہاں انڈیا کا پرچم اٹھا کر دیکھو نا, میں دیکھتا ہوں تمہارے ساتھ کیا ہوتا ہے. آج کشمیر کے اندر ہر گھر میں ماتم ہے. آج وہاں پر آپ دیکھیں 3-4 ماہ سے کلفو ہے اور وہ کوئی آدمی باہر نہیں نکل سکتا. ہماری ماں بہنیں وہاں محفوظ نہیں. جی مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں اپنی طرف سے حکومت کا غرور خاک میں ملا دیا, لیکن اصل میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ نہ ہی اس طرح عمران خان نے استعفیٰ دینا ہے, نہ ہی کچھ حکومت میں ہونا ہے. یہ 5-6 دن اور مزید بیٹھے رہیں گے, اس کے بعد خود ہی چلے جائیں گے. مولانا صاحب کا تو بیان ہے کہ ہم گولیاں کھا لیں گے, شہادتیں لے لیں گے, لاشیں اٹھا لیں گے, لیکن واپس نہیں جائیں گے. گولیاں ان کو یہاں پہ مارے گا کام. پہلی بات تو یہ ہے, یہ بھی پاکستانی, آرمی پاکستانی, پولیس پاکستانی, اور مولانا کو گولیاں مارے گا کام, تو وہ گولیاں کھانے کے لیے تیار ہیں.
یہ 5-6 دن مزید بیٹھے رہیں گے, اس کے بعد خود اٹھ کے چلے جائیں گے. تو جو مولانا صاحب کے مطالبات ہیں, خان صاحب سے استعفیٰ لینا, دوبارہ انتخابات ہونا, ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ نہیں, یہ تو ایک ملک کا کوئی قانون ہوتا ہے. یہ جس کی مرضی ہے کہ 5,000-10,000 آدمی لے کے آگے بیٹھ جائے کہ عمران خان استعفیٰ دے, نواز شریف استعفیٰ دے. یہ ایک ملک ہے, یہ کوئی قانون ہے. یہ تو ہر آدمی کی اپنی مرضی کی بات تو نہیں ہے کہ وہ جس ٹائم چاہے استعفیٰ لے لے. تو کیا ایسا پاسبل نہیں ہے؟ ایسا پاسبل نہیں ہے. خان صاحب سے مطمئن ہے؟ نہیں, خان صاحب سے مطمئن تو نہیں ہوں میں ذاتی طور پہ, لیکن یہ جو ہے نا, یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی آگے کسی بھی ٹائم استعفیٰ مانگے اور وزیر اعظم استعفیٰ دے دے. ٹھیک ہے. مولانا صاحب کے بارے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ مولانا صاحب ٹھیک ہیں, بس اچھے آدمی ہیں, اللہ ان کو ہدایت دے. ہدایت دے. ہدایت دے. شکریہ سر. شکریہ.